जो हमारा प्रोजेक्ट है बेसिकली वो है लोन प्रिडिक्शन प्रॉब्लम है। जो एक फाइनेंस कंपनी है जो कि लोन प्रोवाइड करती है, तो वो एक सिस्टम बनाना चाहती है जो कि प्रिडिक्ट करे कि किस कैंडिडेट को लोन अप्रूव किया जाए और किसको नहीं किया जाए, बेस्ड ऑन कुछ जो भी हमारे पास इनपुट डेटा है या तो हिस्ट्री से हमारे पास डेटा है उस। सर ये एक सुपरवाइज लर्निंग का एल्गोरिदम है जिसके अंदर हमारे पास टेबल डेटा है, हमारे पास इनपुट भी गिवन है और आउटपुट भी गिवन है, तो हम उसकी बेसिस के ऊपर हम अपना जो भी हमारे पास आगे प्रिडिक्शन होगी हम उसको प्रिडिक्ट करेंगे। सर ये इसका डेटा सेट है जिसके अंदर हमारे पास कुछ फीचर्स या वेरिएबल्स गिवन हैं। इसके अंदर उसकी आईडी है, जेंडर है, मैरिटल स्टेटस है, डिपेंडेंट्स है यानी कि उसके ऊपर कितने बंदे डिपेंड करते हैं या उसके ऊपर कोई भी डिपेंड नहीं करता। उसी तरह उसकी एजुकेशन है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, एप्लीकेशन की इनकम है कि वो कितना अर्न करता है, उसी तरह उसकी को एप्लीकेंट की इनकम है यानी कि अगर वो उसके साथ कोई है तो वो उसको पे करता है या नहीं करता, उनकी अमाउंट कि उसने कितने के लिए लोन लिया है, और उसके ये है टर्म यानी कि 360 राउंड अबाउट यानी कि वो 12 मंथ्स के अंदर रिटर्न करेगा। और इसी तरह उसकी क्रेडिट हिस्ट्री है जो कि उसकी पास्ट को शो करती है कि उसने पहले कभी लिया है लोन तो उसको वापसी किया है या नहीं किया, और इसी तरह वो कहाँ रहता है। और बेसिकली ये हमारा आउटपुट होगा जो कि एक लेबल्ड है यानी कि यस उसको देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। और इसी तरह इसके अंदर कुछ मिसिंग वैल्यू है जो कि हम टाइम टू टाइम इसको ट्रीट करेंगे। ठीक है, इसके बाद सबसे पहले सर हमने कुछ लाइब्रेरीज इंपोर्ट कर ली जो कि हमारे पास रन टाइम पे हमारे पास यूजिंग, इसके अंदर पांडास है। फिर बेसिकली पांडास है क्योंकि डेटा को प्रेजेंट करने के काम आती है कि डेटा को एनालाइज करें, उसको किस तरह स्टोर किया जाए, उन सब चीज़ों के। इस तरह नंपा है जो कि एक लिस्ट के ऊपर मैथमेटिकल ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के काम आती है। सी बॉन्ड्स और मैटप्लॉट सर जो ग्राफिकल हमारे पास डेटा होता है उसको ग्राफिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट करने के। इसी तरह एसक्यूएल है इनके हम डेटा को किस तरह क्लियर कर सकते हैं, उसको किस तरह सेलेक्ट कर सकते हैं, उसके ऊपर कौन सा प्रिपरेशन मॉडल लगा सकते हैं, लॉजिकल रिग्रेशन है और डिसीजन ट्री क्लासिफायर। तो ये हमारे पास है मॉडल टाइप्स। सबसे पहले सर जो हमारे पास बेसिकली 6 स्टेप्स होते हैं वो, सबसे पहले सर हमारे पास होता है कि स्कोप। हमारा सबसे पहले स्कोप क्या है, हमें क्या डिफाइन करना है, तो उसके अंदर ये है कि हमें कुछ चीज़ें प्रिडिक्ट करनी है बेस्ड ऑन आवर पास हिस्ट्री कि हमें जो हमारे पास एप्लीकेंट आ रहा है उसको वो लोन प्रोवाइड करना है या नहीं करना। और सर सेकंड थिंग है रिट्रीवल ऑफ डेटा कि हमारे पास डेटा कहाँ से आ रहा है। सर ये हमारे पास एक डेटा इस कंपनी का जो कि एक एसयूवी के थ्रू पीडी जो कि हमने पांडास से इंपोर्ट की है उसके थ्रू हमने सीएसवी को रीड किया है, और इसी तरह हमने उसको एक हेडर के अंदर बना दिया है यानी कि उसका एक डेटा फ्रेम बना लिया है। फिर ये उसका डेटा फ्रेम है जो कि कुछ उसकी वेरिएबल्स वगैरह हैं, और उसका हेड के लिए यानी कि स्टार्टिंग की जो भी 5 रोज होंगी उसको वो प्रिंट आउट कर देगा। सर इसी तरह है कि हमने इसका शेप ले ली यानी कि ये बता रहा है कि इसके अंदर कितनी रोज हैं और उसके कितने कॉलम्स हैं। फिर ये उसको डिस्क्राइब कर रहा है कि उसका काउंट कितना है, कि एवरेज इनकम कितनी है, उसका मीन कितना है, और उसका मीन 25% यानी कि जो अमाउंट है वो कितने हैं, 50% वाले कितने हैं, और मैक्सिमम इसके अंदर अमाउंट क्या है। ये जितनी भी हमारे पास न्यूमेरिक है उसको ये डिस्क्राइब कर रहा है डेटा फ्रेम की। सर इसी तरह हमारे पास नेक्स्ट जो है वो है डेटा फ्रेम की इंफॉर्मेशन यानी कि जो उसके अंदर कितने भी कॉलम्स हैं किस टाइप के, उसके डेटा टाइप के हैं, कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं और कुछ इंटीजर्स हैं और कुछ फ्लोट है। सर तो df.info इस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है हमारे पास। सर उसके बाद जब हमारे पास 2 स्टेप कंप्लीट हो जाते हैं कि हमारा स्कोप डिफाइन हो जाता है तो, और उसके बाद हमारे पास डेटा आ जाता है तो हम उस डेटा को करते हैं प्रिपेयर यानी कि उसके अंदर जितनी भी कोई मिसिंग वैल्यूज़ होती हैं या तो आउटलेयर्स होते हैं या हमारा डेटा क्लियर नहीं होता तो हम उन सब चीज़ों को साफ साफ करते हैं या डेटा को अपने उस हिसाब से प्रिपेयर करते हैं। जैसे कि सर हमारे पास डेटा है इसके अंदर बहुत सारी जो वैल्यू है वो मिसिंग है, तो हम इसी के लिए यूज़ करते हैं कि जो हमारा डेटा फ्रेम है उसके अंदर इज़ नल यानी कि जितने भी नल हैं उनका सबका काउंट लेके आ जाओ। तो सर इसके यानी कि कॉलम वाइज यानी कि जो इसके वेरिएबल हैं उसके वाइज इसका काउंट आ गया। जेंडर के अंदर 13 नल वैल्यू हैं, इसी तरह मैरिटल स्टेटस, डिपेंडेंट और
लोन अमाउंट के अंदर ये सारी हमारे पास नल वैल्यूज़ हैं। तो अब हम इस डेटा को करेंगे प्रिपेयर ताकि हम इसके ऊपर से प्रेडिक्शंस निकाल सकें। सबसे पहले सर हम क्या करें कि जितने भी हमारे पास इंटीजर वाले यानी कि जो कॉलम यानी कि फ्लोट हो गया या इंट हो गया, हम उसको मीडियन से रिप्लेस कर रहे हैं। यानी कि जो लोन है उसके अंदर लोन को फिल कर दो, दोबारा जो लोन का जो आप मीन निकाल रहे हो उसी उससे। इसी तरह सर लोन की जो अमाउंट की टर्म है उसका भी मीन निकाल के हम उसको फिल कर रहे हैं मिसिंग वैल्यू को, और सर क्रेडिट हिस्ट्री को भी इसी तरह फिल कर रहे हैं। ठीक है सर, उसके बाद जब हमने ये चीज़ फिल कर ली तो हम देखेंगे कि जो भी हमारे पास यानी कि लास्ट के अंदर ये वाली तीनों चीज़ें थी जो कि फ्लोट के अंदर थी, तो वो हमारे पास मिसिंग वैल्यू कंप्लीट होगी। और बेसिकली हम जो मिसिंग वैल्यू उसको दो तरीके से रिजॉल्व कर सकेंगे, या तो हम उसको डिलीट कर दें यानी कि जो मिसिंग वैल्यू उन सब रिकॉर्ड्स को डिलीट कर दें, या तो हमारे पास जो है मीन और मॉड निकाल के उस मिसिंग वैल्यू को फुलफिल कर दिया जाए। तो इसके अंदर जो हमने अप्रोच यूज़ की है वो हमने अप्रोच की है कि मीन निकालने, क्योंकि हमारे पास जो डेटा सेट है वो कुछ कम डेटा सेट है। अगर हमारे पास बहुत सारा डेटा होता है यानी कि डेटा सेट लार्ज होता है तो हम अफोर्ड कर सकते हैं कि हम जो मिसिंग वैल्यू है उनको डिलीट कर दें। इसी तरह हम मोड निकाला है हमने कि जो हमारे पास ऑब्जेक्ट की फॉर्म में या स्ट्रिंग की फॉर्म में जो भी हमारे पास गेट है उसका मोड निकाल लो। तो बेसिकली जो मोड से ये होता है कि जो फ्रीक्वेंटली अकर वैल्यू होती हैं उसको हमने उसका टेक्स्ट लिया है और उसको दोबारा जो भी हमारे पास यानी कि नल वैल्यूज़ हैं उसके अंदर हमने उसको सेट करवा दी। जैसे कि जेंडर है, जेंडर के अंदर जो भी नल वैल्यू है उसको आपने मॉड निकालना है, और मॉड निकाल के मोस्ट यानी कि मोस्ट अकरिंग वैल्यू और उसको उससे रिप्लेस कर देना है। फिर इसी तरह जब हम देखेंगे तो हमारे पास यानी कि जेंडर और मैरिटल स्टेट जितनी भी थी सर हमारे पास अब जो हमारा डेटा है वो बिल्कुल क्लियर हो सकता है, उसके अंदर कोई भी मिसिंग वैल्यू नहीं है। ठीक है, उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट प्रोसेस है हम डेटा को अपने प्रिपेयर करने के लिए, वो है कि जो हमारे पास जितने भी स्ट्रिंग्स के अंदर यानी कि जो हमारे पास वैल्यू है हम उनको लेके जाएंगे इंटीजर के अंदर या फ्लोट के अंदर। उससे ये होगा कि हमारे पास जितने भी हम नमपाई के जो ऑपरेशन है वो हम परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे कि ये हमारे पास है जेंडर, अब हम मेल है तो उसके लिए हम 1 करेंगे, फीमेल के लिए 0, मैरिटल स्टेटस इसी तरह है। और इसी तरह हमारे पास प्रॉपर्टीज़ है और लोन का स्टेटस है, इन सबको हम ज़ीरोज़ और 1 की फॉर्म में लेके चले जाएंगे। तो बेसिकली ये होती है लेबलिंग इनकोडिंग, जो कि हमारे उसको लेबल को रिप्लेस कर देने के ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं हम जो भी स्ट्रिंग है उसको या तो ज़ीरोज़ में या 1 में। और अब इसी तरह हम अपना डेटा देखें तो जो हमारे पास जेंडर था जो मेल था वो 1 के अंदर कन्वर्ट हो गया, और जो फीमेल थी वो 0। इसी तरह जो हमारा स्टेटस है अगर वो अप्रूव होगा तो 1 होगा, अगर अप्रूव नहीं होगा तो वो 0 के अंदर चेंज हो चुका है। अब इससे हमें फ़ायदा ये होगा कि अब हम जितने भी ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे उसकी प्रिडिक्शन के लिए या जितने भी हम इसको मर्जिंग के लिए, तो वो हम नमपाई के थ्रू यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अब ये एक एज अ लिस्ट इस्तेमाल होगी और इसके ऊपर सारे मैथमेटिकल जो भी ऑपरेशंस हैं वो हम सब परफॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि अब आप देखेंगे कि इसके जितने भी वो थे पहले ऑब्जेक्ट के अंदर आ रहे थे अब वो इंटीजर्स के अंदर चेंज हो चुके हैं या तो फ्लोट के अंदर आ चुके हैं। इसी तरह के अब हम क्या करते हैं कि जो हमारे पास डेटा होता है हम कुछ को उसको कुछ मर्ज करते हैं ताकि हमारे पास एक यूज़फुल डेटा निकाल सकें। इसी तरह जैसे हमारे पास एप्लीकेशन की जो भी एप्लीकेंट है हमारा उसकी इनकम है, और उसकी इनकम है और उसकी जो को इनकम यानी कि जो उसका पार्टनर है उसकी इनकम, उनको हम मर्ज कर देंगे तो हमारे पास टोटल इनकम आएगी, क्योंकि हम ये चीज़ पहले ही रिजॉल्व करके जो मिसिंग वैल्यू हम उनको रिप्लेस कर से मीडियन से या तो वो ऑलरेडी ज़ीरो हैं। तो इसी तरह जब हम इस चीज़ को रन करेंगे तो एक हमारे पास एक कॉलम ऐड हो जाएगा जो कि हमें बता रहा होगा कि इसकी टोटल इनकम कितनी है, जो कि कॉम्बिनेशन होगा एप्लीकेशन की इनकम का और को एप्लीकेशन की इनकम का। उसके बाद सर जब हम अपने 2 स्टेप कंप्लीट कर चुके हैं उसके बाद हम अपने जाएंगे अपने फोर्थ स्टेप की तरफ, जो है कि डेटा को एक ग्राफिकल फॉर्म के अंदर रिप्रेजेंट करना। ठीक है, इसलिए सर हमारे पास ज़्यादातर हम सी बॉन्ड्स वगैरह की लाइब्रेरीज या मैटप्लॉट
کی جو لائبریریز ہیں وہ یوز کر رہے تھے، تاکہ ہم اس کو دیکھ سکیں کہ ہم اس ڈیٹا سے کیا کر سکتے ہیں، اس کے اندر ہم کیا چیز ریموو کر سکتے ہیں، یا کیا چیز ایسی ہے جو کہ ہمارے کام کی نہیں ہے اور وہ ہماری پروسیسنگ کو بڑھائے گی۔ تو اسی طرح سر جب ہم اس کو کرنا شروع کرتے ہیں تو یہ ہمیں یوزفل میننگ کے اندر ڈیٹا کو ریپریزنٹ کرتا ہے۔ کیونکہ ایجوکیشن اب زیرو ہے، کہ جس کی ایجوکیشن نہیں ہے، زیرو ہے، تو اس کو کتنوں کو لون اپروو ہوا ہے اور کتنوں کو نہیں ہوا جو کہ گریجویٹ ہیں، اور جو کہ گریجویٹ نہیں ہیں ان میں سے کتنوں کو اپروو نہیں ہوا اور کتنوں کو اپروو۔ اسی طرح سر ہمارے پاس یہ کچھ اور ہے کہ جن کا میریٹل اسٹیٹس 1 ہے، جو کہ میرڈ ہیں، ان کو بنسبت وہ ان کو جو لون ہے وہ زیادہ ملا ہے اور ان کی جو ریجیکشن ہے وہ کم ہوئی ہے۔ اسی طرح ہمارے پاس ڈپینڈنٹ ویریبل ہیں، جیسے کہ یہ جن کے اوپر ڈپینڈنٹ زیرو تھے ان کو سب سے زیادہ لون اپروو ہوا، اسی طرح 1 2 اور پھر اس سے زیادہ۔ اور یہی سیم چیز اپلائی ہوتی ہے کہ ہمارے پاس ریپریزنٹ کیا رہے ہیں کہ ہم سیلف امپلائی، کہ جو وہ سیلف امپلائی ہے تو اس کو کتنا ملا ہے، جو نہیں ہے اس کے حساب سے اس کو کتنا ملا ہے۔ اور یہ ہمارے پاس لون کا اسٹیٹس، یعنی کہ جتنی بھی ہمارے پاس ریکویسٹ آئی تھی اس کے اندر سے ہم نے فلفل کتنی کی ہیں اور ریجیکٹ کتنی کی ہیں۔ اور یہ بیسیکلی سر ہمارے پاس لون کی اماؤنٹ آئی ہے، کہ جو ہمارے پاس سب سے زیادہ لون کی اماؤنٹ ہے وہ 200 سے 200 کے قریب، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد جب ہم نے یہ ساری چیزیں دیکھ لی ہیں تو ہمارے پاس کچھ چیز آتی ہے کہ جو ہم اس سے اپنی پروسیسنگ یا تو جو بھی ہمارے پاس ڈائمینشنس جو بھی ہوتی ہیں ہم ان کو ریڈیوس کر سکتے ہیں، یعنی کہ جو ہمارے پاس ان نیسیسری فیچرز ہوتے ہیں یا ویریبلس ہوتے ہیں اس کو ہم اس اپنی ڈیٹا سیٹ سے نکال دیں، تاکہ ایک تو ہماری جو بھی پروسیسنگ ہے وہ فاسٹ ہو جائے، اور دوسرا جو ہمارے پاس صرف کام کا ڈیٹا ہے، یعنی کہ جو ہمارے پاس جو مین ویریبل ہیں جو ڈائریکٹلی افیکٹ کرتے ہیں ہمارے پاس ڈپینڈنٹ ویریبل کو، ہم ان سب کو ایکسٹریکٹ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے جیسے ہمارے پاس لون کی آئی ڈی ہے، تو لون کی آئی ڈی سے ہمارے پاس کوئی لنک نہیں ہے جو کہ ہمارے پاس ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی پریڈکٹ کر رہی ہو کہ اس کو لون اپروو ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اسی طرح انکم ہے اور اس کی وہ اپلیکینٹ کی انکم ہے، تو ہم اس چیز کو پہلے ہی ایک اس کے اندر مرج کر چکے ہیں کہ جو کہ اس کی ٹوٹل انکم ہوگی، تو اس چیز کا اب یہاں پہ ایز سچ کوئی خاص یوز نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس اس کی ٹوٹل انکم آ گئی ہے، تو وہ ڈائریکٹلی ڈیپینڈ کرے گی اس کے لون کے اپروو کے اوپر یا ریجیکشن کے اوپر۔ تو اسی طرح ہم جو بھی ہمارے پاس یعنی کہ ہم ریڈیوس کر دیتے ہیں اپنے فیچرس کو یا اپنی ڈائمینشنس کو، تاکہ ہمارے پاس جو پروسیسنگ ہے وہ فاسٹ ہو جائے۔ جب ہم یہ ریڈیوس کریں گے تو ہمارے پاس یہ والا ویریبل جو بھی تھا اور لون کی آئی ڈی ریموو ہو جائے گا، اور ہمارے پاس جو ہمارا پاس مین ڈیٹا ہے جس کے اوپر ہم اپنا پریڈکشن کے الگوریدم کو ٹرین کریں گے وہ چیز بچ جائے گی۔ پھر اسی طرح جب ہم اپنے ففتھ اسٹیپ کی طرف موو کرتے ہیں جو ہے کہ ہے ڈیٹا ماڈلنگ، یعنی کہ ڈیٹا کو ٹرین کرنا، اس کو پریڈکٹیبل کی چیزیں بنانا۔ تو اس کے اندر سر ہم بیسیکلی ایک ایکس اور ایک وائی، یعنی کہ جو ہمارے پاس ان پٹس ویریبل ہیں ہم وہ لے لیں گے، اور ہم آؤٹ پٹ ویریبل جو کہ ہمیں پریڈکٹ کرنا ہے وہ، کیونکہ ایک یہ سپروائز لرننگ ہے تو اس کے اندر یہ دونوں چیزیں ہمیں گیون ہوتی ہیں۔ پھر ہم اپنے ڈیٹا سے کیا کریں گے کہ جو ہمارے پاس لون کا اسٹیٹس ہے وہ ہم نہیں لیں گے، کیونکہ یہ ہمارے پاس ہے ایک آؤٹ پٹ ویریبل، ہمیں یہ چیز پریڈکٹ کرنی ہے۔ اور اسی طرح اسی لیے ہم نے کیا کیا ہے کہ جو اس کے کالمز ہیں اس کو ایکس لے لیے جو کہ ان پٹ ہیں، جس کے اندر جینڈر، مٹیریل اسٹیٹس، ڈیپینڈنٹ ایجوکیشنز وغیرہ ہیں۔ تو اسی طرح جو ہمارے پاس ان پٹس ویریبل ہوں گے وہ ایکس کے اندر آ جائیں گے، جو کہ ہمارے پاس آؤٹ پٹ ویریبل ہوں گے وہ ہمارے پاس وائی میں آ جائیں گے۔ اسی طرح سب سے پہلے ہم اپنے ماڈل کو ٹرین کرتے ہیں لاجیکل ریگریشن کے تھرو، ٹھیک ہے۔ اس میں کیا ہے کہ جو بھی ہمارے پاس ڈیٹا ہے ہم اس کو اسپلٹ کر رہے ہیں ایکس کو اور وائی کو، ٹھیک ہے، ایکس ٹرین کے اندر، ایکس ٹیسٹ کے اندر، اور اس کے بعد وائی ٹرین کے اندر اور وائی ٹیسٹ کے اندر، ٹھیک ہے۔ اب ایکس ٹرین کیا ہے، جو کہ ہمارے پاس ٹریننگ کے لیے ڈیٹا ہے ان پٹ، اور ایکس ٹیسٹ کیا ہے جس کے اوپر ہم اپنا جو کہ ہمارا ماڈل ٹرین ہوا ہے ہم اس کو یوز کریں گے ایز اے پریڈکشن کے لیے۔ اب وائی ٹرین کیا ہے، جو ہمارے پاس ان پٹ کے لیے، جو ٹیسٹ کے لیے ہمارے پاس یعنی کہ ان پٹ کے لیے لیبلڈ ہے،
لیبل یعنی کہ آؤٹ پٹ ہے ہمارے پاس وہ ہے، اور وائی کیا ہے جو ہم پریڈکٹ کریں گے وہ، اور یہ ہمارے پاس ایکس اور وائی آ رہا ہے، یہ کہ جو ہم نے ویریبل یعنی کہ جو ہم اپنے ڈیٹا فریم میں سے ویریبل سلیکٹ کیے ہیں وہ. اسی طرح ٹیسٹ سائز ہوتا ہے ہمارے پاس کیا، یعنی کہ ہمارے پاس 100% اگر ڈیٹا ہے، ہم اس میں سے 25% 2.5 مطلب 0.25 کے 25% آف ڈیٹا ہم یوز کریں گے ٹیسٹنگ کے لیے، اور جو باقی ہمارا 75% آف ڈیٹا ہوگا وہ ہمارا یوز ہوگا پریڈکشن. رینڈم اسٹیٹ کیا ہے کہ ایک الگوریتم ہے جو کہ رینڈملی چیزوں کو سارٹ کر دیتا ہے یا تو ارینج کر دیتا ہے. اب 42 سے کیا ہوگا کہ اب جب بھی ہمارے پاس جو ماڈل ہے جب ریپیٹ ہوگا تو 42 جو اس کی رینڈم اسٹیٹ ہوگی وہ کانسٹنٹ رہے گی، تاکہ ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے وہ بار بار رن ٹائم کے اوپر چینج نہ ہو اور ہمارے پاس جو آؤٹ پٹ ہے اس کے اوپر افیکٹ نہ کرے. اسی طرح ہم نے لاجیکل ریگریشن جو کہ ایک لائبریری اوپر یوز کر لی تھی جو کہ ماڈل کو ٹرین کرنے کے لیے یوز ہوتی ہے، اس کا ایک انسٹنس بنایا، اس کے اندر ہم نے اپنا ٹرین ڈیٹا بھیجا ہے، ٹھیک ہے، جو ہمارے پاس ان پٹ ہے اور آؤٹ پٹ ہے، اور ہم نے اس کے بعد اس کو چیک کیا ہے کہ اس کی ایکوریسی کیا آ رہی ہے، کہ جو ماڈل کا اسکور ہے وہ کیا بن رہا ہے. تو اسی طرح ہمارے پاس ایک جو اس ڈیٹا کی ایکوریسی آئی ہے وہ ہے 77%، یعنی کہ جو ہمارے پاس 77% جو ڈیٹا ہے وہ ایکوریٹ پریڈکٹ ہو رہا ہے. اب اس کے بعد دیکھیں تو ہم نے اپنے جو ماڈل ہے اس کو ٹرین کر دیا تھا پہلے ہی، یہ جو ٹرین ڈیٹا کے تھرو. اب ہم اس کو کیا کریں گے، ہم اس ماڈل کو پریڈکٹ کریں گے اپنے جو ان پٹ ڈیٹا ہے اس کے اوپر ہی، یعنی کہ جو ہم نے 25% یوز کر لیا تھا پہلے ہی ٹیسٹنگ کے لیے، وہ نہیں، جو ہمارا ریمیننگ 75% ہوگا ہم اس کے اوپر ہم اس کو پریڈکٹ کریں گے، اور اس کے بعد ہم اس کی ایکوریسی اسکور فائنڈ کریں گے جو کہ ہمارے پاس پریڈکشن آئی ہوگی وہ، اور جو ہمارے پاس ٹرینڈ کا ہمارے پاس یعنی کہ جو لیبل ڈیٹا لیبل آؤٹ پٹ ہوگا اس کے اوپر. تو جب ہم نے اس کے اوپر بھی پریڈکٹ کیا، جو ہم نے 77% جو اس کی جب اس نے ٹرین کیا تھا وہی ایکوریسی آئی ہمارے پاس جب اس نے ماڈل کو پریڈکشن کی، یعنی کہ ہم 25% آف ڈیٹا سے اپنی جو 75 آف پریڈکشن ہے وہ نکال لی ہے. اسی طرح یہ سی کیا کرتے ہیں، اس سے ہم کیا کر سکتے ہیں کہ جو اپنی ڈائمینشن ہے اس کو اور زیادہ ریڈیوس کر سکتے ہیں. جیسے کہ ہم نے اوپر دیکھا تھا کہ اس کے اندر ہمارے پاس یہ سارے فیچرس تھے ایکسیپٹ لون اسٹیٹس. تو اسی یہ کیا کرتا ہے، وہ ان کے اندر سے یعنی کہ جو موسٹ امپورٹنٹ ڈائمینشنس ہیں اس کو اٹھاتا ہے، باقی کو ریموو کر دیتا ہے، تاکہ ہمارے پاس جو اوور ہیڈ ہے وہ کم ہو جائے، یا لوڈ یعنی کہ ہماری جو پروسیسنگ اسپیڈ ہے تو یہ تو اس کے اندر ہم نے 95% کیا ہے کہ جو ہمارے پاس 95% آف دی امپورٹنٹ فیچرس ہیں وہ پک کر لو، اور اس کے بعد ان ایکس کو اس کے اندر ٹرانسفارم کر دو. تو اسی طرح جب ہم نے اس کو اس ایکس کو ہم نے اپنے دوبارہ سے ٹرانسفر کر لیا ہے، یعنی کہ جو ہمارے پاس ان پٹ ویریبلس ہیں اس کو جب ہم نے اس کو دوبارہ سے اسپلٹ کیا اور اپنے ماڈل کے لیے اس کو ٹرین ڈیٹا الگ کیا ہے، اور اس کے بعد ٹیسٹنگ کیا ہمارے پاس ڈیٹا الگ کیا ہے، اور اس کے بعد ہم نے سیم اس کے اندر رینڈم اسٹیٹ 42 ہی رکھی ہے جو کہ اوپر بھی رکھی، تاکہ جو ہمارے پاس ڈیٹا کی فلو ہے وہ چینج نہ ہو. تو اس کے اندر ہمارے پاس جو ایکوریسی آئی ہے وہ آئی ہے 64%، کیونکہ جو ہم ڈیٹا ہے وہ 95% امپورٹڈ ویریبل یوز کریں. اب جو ہم اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ جو ہمارے پاس ویریبلس ہیں وہ آلریڈی امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ جو ہمارے پاس ان نیسیسری ویریبلس ہیں وہ ہم پہلے ہی ڈراپ کر چکے ہیں. اور اسی طرح جب ہم نے اس کو ٹرین کر دیا اور اس کے بعد اس کی پریڈکشن کری تو اس نے بھی 25% آف ڈیٹا سے وہی رزلٹ لا کے دیے جو کہ ہمارے پاس 75% سے ایکوریسی آتی ہے. یہ تھا بیسیکلی لاجیکل ریگریشن. ٹھیک ہے، جو اگلی ہمارے پاس ایک اور پریڈکشن کا میتھڈ ہے وہ ہے ڈیسیجن ٹری، یعنی کہ یس اور نو جو کہ ایک ٹری بن رہا ہوتا ہے. اس کے اندر بھی ہم نے کیا کیا ہے کہ اسٹیٹ کو ہم نے سیم وہی رکھا ہے، 42 ٹیسٹنگ کا سائز بھی ہم نے وہی رکھا ہے، ایکس اینڈ وائی دوبارہ سے جو ہمارے پاس ڈیٹا کے اندر آ رہے تھے ان پٹس اور آؤٹ پٹ وہ، اور ہم نے دوبارہ سے اس کو پرنٹ کیا ہے ڈیٹا کو، اور اس کے بعد اس ماڈل کو ہم نے اس کا اسکور لگانے کے جس کو ملٹیپلائی بائی 100 کر دیا ہے تاکہ وہ پرسنٹیج کے اندر کنورٹ ہو جائے. تو جو اس کی ہمارے پاس ایکوریسی آ رہی تھی لاجیکل ریگریشن کی وہ آ رہی تھی 77%. اسی طرح جو ڈیسیجن ٹیبل کی آ رہی ہے وہ ہمارے پاس آ رہی ہے 72%.
جو کہ اس نے 25% آف ڈیٹا سے ٹرین کیا ہے۔ اگر ہم اسی ماڈل کو دوبارہ پریڈکٹ کرتے ہیں تو جو اس کی ایکوریسی آ رہی ہے وہ آ رہی ہے 69%، یعنی کہ اس نے ٹرین کے اوپر اچھا کیا تھا، لیکن جب یہ پریڈکٹ کرنا شروع ہوا یہ ماڈل ایز سچ اتنا کوئی ہائی ریزلٹ نہیں اچیو کر پا رہا، جو کہ 69% ہے۔ تو یہ تھی بیسیکلی اس کی پریڈکشن۔ تو ہم اس چیز سے ہم اب یوز کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس سب سے اچھا ماڈل کون سا رہے گا، کون سا ماڈل سب سے زیادہ ہائی ایکوریسی لے کے آ رہا ہے اور زیادہ ایکوریٹ ریزلٹ دے رہا ہے۔ اور اس کنڈیشن کے اندر جو ہمارے پاس جو ہے وہ لاجیکل ریگریشن بنسبت ڈیسیژن ٹری کے ایک اچھی ویلیو لے کے آ رہا ہے، اور اس کی جو پریڈکشن ہے وہ بھی بنسبت ڈیسیژن ٹیبل 64 سے 77% کافی بہتر ہے۔ اس کے بعد جب ہم ماڈلنگ کمپلیٹ کر لیتے ہیں، جو کہ ہمارا 5 منٹ سے، ہم اس کے بعد ہم اپنی لاسٹ اسٹیپ کی طرف جاتے ہیں، جو کہ اس ڈیٹا کو پریزنٹ کرنا۔ اس کے لیے بھی ہم نے کیا کیا کہ سی بانڈس کی لائبریری یوز کی ہے، ہیٹ میپ یوز کیا ہے اس کی ویژولائزیشن کے لیے، جو کہ یعنی کہ ہمارے پاس جو ماڈل ہے اس کا جو بھی آؤٹ پٹ آیا ہے ہم نے اس کو کنفیوژن میٹرکس میں رکھا ہے اس کا آؤٹ پٹ دیکھنے کے لیے۔ اس لیے ہمارے پاس ہیٹ میپ یوز ہو رہا ہے۔ یہ ہمارے پاس ہے کہ اس نے ونس یہ کتنا صحیح پریڈکٹ کیا اور زیروز کتنا غلط پریڈکٹ کیا۔ اسی طرح ہمارے پاس ایکس ایکسس پہ بھی یہی ہے۔ اب اس کے اندر کنڈیشن یہ ہے کہ جو ہمارے پاس ورٹیکلی یہ والے الائن ہے، یعنی کہ 28 اور 79، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے 28 زیروز کو بالکل ایکوریٹ پریڈکٹ کیا ہے، جو کہ جن کو لون نہیں دیا گیا، اور 79% وہ ہیں جن کو لون اپروو ہوا۔ اور اسی طرح جو ہمارے پاس یہ والا ڈائگنل ہے جس کے اندر 21 اور 26 ہے، یہ ہے اس کے جو ہمارے پاس جیسے ڈیٹا آ رہا تھا 69%، تو اس کا فیلئر، یعنی کہ اس نے جو 26 کو غلط اپروو کیا، جن کو نہیں دینا تھا اس نے اس کو اپروو کر دیا، اور جن کو اپروو کرنا تھا اس نے اس کو ڈس اپروو کر دیا۔ تو یہ تھا ایک ہمارے پروجیکٹ کا پورا کا اوور ویو۔ تھینک یو سر۔